إن الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: صدق الله وصدقنا رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حاضرين المجلس، سامعين المحترم، میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید میں سے چند آیتیں کریمہ تلاوت کی ہیں، اور جناب نبی کریم روح الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین میں سے دو فرمان تلاوت کی ہیں. دعا ہے اللہ رب العزت سے اللہ مجھے حق سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور الہ العالمین مجھے آپ کو اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت کا کرم اور احسان ہے کہ اللہ نے ایک فرض کی ادائیگی کے لیے ہم سب کو یہاں پہ جمع فرمایا. قرآن کریم کی جو آیتیں کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہیں، ان آیات میں اللہ رب العزت نے کچھ قسمیں بیان فرمائی ہیں، کچھ نبیوں کا تذکرہ فرمایا، اور پھر میرے اور آپ کے محبوب جناب پیغمبر علیہ السلام کے کچھ صحابہ کی نشانیاں اور ان کے آثار اور ان کی علامات اور ان کی خوبیوں کو بیان فرمایا کہ اللہ نے اس دنیا کو وجود عطا فرمایا اور یہ قیامت کی صبح تک اس طرح یہ رواں دواں رہے گی، کوئی آئے گا کوئی جائے گا، کوئی پیدا ہوگا تو کوئی فوت ہوگا، یہ دنیا کا نظام چلتا رہے گا. اگر یہ نظام دنیا کا رک جاتا تو میرے اور آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت رک جاتا، جن کے متعلق میرے اور آپ کے رب کا ارشاد ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں: لولا کا لما خلقت الافلاک، محبوب اگر میں نے آپ کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو یہ کائنات کا نقشہ، یہ چاند کی روشنی، یہ سورج کی روشنی، یہ تاروں کی چمک،
یہ آسمان کی بلندی، یہ زمین کی سطح، پانی کی روانی، یہ سب کچھ بھی نظر نہ آتا، زمین پہ سبزہ نہ ہوتا، کچھ بھی نہ ہوتا اگر محمد آپ نے آنا نہ ہوتا. تو یہ کائنات کا نظام اس ہستی کی وجہ سے جس کے لیے بنایا گیا اس کے جانے پہ بھی ختم نہیں ہوا، تو پھر دنیا کا کوئی بندہ بھی ایسا نہیں آئے گا جس کی وجہ سے یہ دنیا کا نظام ختم ہو جائے گا. لیکن یہاں ایک بات ذہن میں رکھیں، اللہ ایمان والوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، وہ ایمان والوں کا ایمان چیک کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے اندر ایمان کی کسوٹی کس بنیاد پر ہے اور کتنا ایمان ان کے اندر موجود ہے. تو وہ مختلف واقعات مسلمانوں کے سامنے، اہل ایمان کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ ان کا ایمان کس قدر جاگتا ہے. وہ کبھی مسلمانوں پہ ظلم ہوتا ہوا دکھاتا ہے کہ مسلمان ظلم دیکھ کر اپنا رد عمل کیا پیش کرتا ہے، پر میں مسلمان کبھی ان کے علاقوں پر غیر ممالک لوگ جو دوسرے قسم کے افراد ہیں، غیر مذاہب کے لوگ ہیں، وہ آ کے قبضہ کر لیتے ہیں، مسلمانوں کو تکلیفیں دیتے ہیں. اللہ دیکھنا یہ چاہتے ہیں کہ باقی افراد جو دوسرے مسلمان ہیں وہ اس مقابلے میں کیا کرتے ہیں. اب ہماری صورتحال بھی کچھ اسی طرح ہے. ہماری کرۂ ارض، یہ جتنی بھی اللہ نے دنیا میں زمین بنائی ہے، یہ پوری کی پوری زمین، اس کا اگر آپ اس کو اکٹھا کریں اور پھر اس پوری زمین کی روئے زمین میں، کرۂ ارض میں بہترین جگہ جو اس اللہ نے اس کائنات میں بنائی ہے، اس زمین پہ بنائی ہے، وہ ارض مقدسہ جسے قرآن کہتے ہیں الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا. فرمایا وہ زمین ہے جب اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت معراج کے لیے روانہ ہوئے. قرآن کہتے ہیں سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. فرمایا وہ محبوب جو ہجرت، جو اللہ کے نبی معراج کے لیے روانہ ہوئے مسجد حرام سے مسجد اقصا تک، یہ زمینی سفر یہ بہترین ٹکڑا ہے، یہ بہترین مقام اور بہترین جگہ ہے جو بیت المقدس والی ہے، جس کے متعلق اللہ فرماتے ہیں الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا. فرمائے یہ وہ بابرکت جگہ ہے، مقدس جگہ ہے، پاکیزہ جگہ ہے، عمدہ جگہ ہے. کہ کیا مطلب؟ کہ جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھ دی ہیں، یہ وہ مقام ہے، یہ وہ جگہ ہے جس کے متعلق اللہ خود فرماتے ہیں ہم نے اس کے ارد گرد برکتیں رکھی ہیں. اور پھر یہ ارض مقدسہ، فلسطین کی زمین، یہ بیت المقدس یا مسجد اقصا کے ارد گرد والی جو جگہ ہے جسے شام کا علاقہ کہا جاتا ہے، آج شام ایک مختصر علاقے میں منحصر ہو گیا ہے. ورنہ حضور کے دور میں اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، اردن، لبنان، دمشق، فلسطین، یہ جتنے بھی علاقے ہیں یہ سارے شام کے علاقے ہیں. شام ایک وسیع پیمانے کا علاقہ ہے. آج کا جو موجودہ اسرائیل ہے یہ بھی شام کا علاقہ ہے. اب یہ سارے کے سارے حضور کے دور میں شام کے علاقے کہلاتے تھے. اگر کوئی آدمی ان میں سے کسی علاقے کی طرف بھی سفر کرتا تو وہ کہہ دیتا کہ میں شام کی طرف جا رہا ہوں، تو اس کو اردن کہنے کی ضرورت نہیں پیش آتی تھی، اس کو لبنان کہنے کی ضرورت پیش نہیں آتی تھی، فلسطین اور دمشق کہنے کی، اسے اسرائیل کہنے کی ضرورت پیش نہیں آتی تھی. یہ بعد میں ان لوگوں نے تقسیم کر دیے کہ یہ علاقے مختلف ہیں. تو برحال اللہ کے نبی کے دور میں یہ سارا شام کا علاقہ جس کے متعلق قرآن کہتا ہے الذی بارکنا حولہ لنریہ، فرمائے ہم نے اس کے ارد گرد برکتیں رکھ دی ہیں، اور ایسی برکتیں کہ اللہ کے نبی کو پھر اس کا معراج بھی کرایا گیا ہے. حضور کو وہاں سے گزارا جاتا ہے. اللہ کیوں گزار رہے ہیں؟ فرمائے لنریہ من آیاتنا، تاکہ میرا محبوب ان نشانیوں کو، ان علامات کو دیکھے اور دیکھتا ہی جائے کہ کس قدر عمدہ زمین ہے. یہ وہ ارض مقدسہ ہے جہاں ہزاروں انبیاء کا وجود ہے، ہزاروں انبیاء پیدا ہوئے اور پھر ہزاروں انبیاء اسی زمین میں دفن بھی ہوئے. آج یہ ارض مقدسہ جہاں انبیاء کا مسکن ہے، انبیاء کا جائے ولادت اور جائے پیدائش ہے. حضرت
عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات اور واقعات پڑھیں، ان کی پیدائش کا تذکرہ پڑھیں۔ بیت اللحم ایک جگہ ہے، ایک مقام ہے جہاں پہ عیسیٰ کی ولادت ہوتی ہے، وہ بھی فلسطین کا علاقہ ہے جہاں پہ عیسیٰ کی ولادت ہو رہی ہے۔ اور عیسیٰ کی ولادت کی جگہ قرآن کہتا ہے کہ مریم اپنے بیٹے کو لے کے ایک ویرانے میں گئی جہاں خشک کھجور کا تنا بھی موجود ہے اور وہاں پانی کا کوئی انتظام نہیں، بڑی سنسان اور ویران جگہ ہے۔ مریم اپنے بیٹے کو لے کے پریشان بیٹھی ہے کہ میں اپنے بغیر خامت اور بغیر شوہر کے یہ میرا بیٹا پیدا ہو گیا، اپنی قوم کے پاس جاؤں گی تو قوم والے کیا کہیں گے، اب پریشانی کے حالت میں بیٹھی ہے۔ تو اللہ نے مریم کو کہا، مریم جس درخت کے ساتھ کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھی ہے، فرمائیں یہ خشک ہو چکا ہے، سوکھ چکا ہے، اس کو ذرا ہلاؤ۔ ہلایا تو باہر سے تازہ کھجوریں، قرآن کہتے ہیں تو ساکت علیہ کی روپا بند جنی جا، وہاں سے تازہ کھجوریں گرنا شروع ہو گئی۔ اللہ مریم کو دکھانا یہ چاہ رہے ہیں کہ مریم موسم کھجوروں کا نہیں ہے، پر میں بغیر موسم کے میں کھجوریں جس طرح عطا کر سکتا ہوں، اس طرح میں رب اس بات پہ بھی قادر ہوں۔ وہ فرمایا میں بغیر خامد اور بغیر شوہر کے اولاد بھی بیٹا بھی دے سکتا ہوں، تو فرمایا تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، یہ تازہ کھجوریں ہیں، اس کو کھاتی رہے۔ مریم نے اپنے ایک طرف دیکھا کہ پانی کا چشمہ زمین سے ابل رہا ہے، تختہ کی سریا زمین سے پانی بھی ابلنا شروع ہو گیا، فرمایا تم کھجوریں بھی کھاتی رہو، پانی بھی پیتی رہو چشمے کا، اور فرمایا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وقری آئینہ اپنے بیٹے سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈی بھی کرتی رہو، فرمایا یہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں عیسیٰ کی پیدائش ہوئی ہے، ارض مقدسہ جسے پاکیزہ زمین کہا گیا ہے۔